اللہ اکبر اللہ اکبر وجاہدہم بہ جہاداً کبیرہ, یہ ہے جہاد. اس کو لے کر اب جہاد کبیر بڑا جہاد کرو, یہ سب سے بڑا ہتھیار ہے تمہارا قرآن, اس قرآن کے ذریعے جہاد کرنا ہے. بہت بڑی بات آ گئی اس پورے وہاں سے لے کے یہاں تک چلے, جو اس سے پہلے بات کہی تھی اسی سلسلے کے اندر پھر یہ بات آ گئی. ہر کر یہ میں نہیں بھیجا تھا, اب ساری دنیا کے لیے بھیج دیا, قیامت تک کے لیے بھیج دیا, اس پیغام کے ساتھ میں بھیج دیا جو اب بدلا نہیں جائے گا. تو اب اس یہ ہے تمہارا سب سے بڑا ہتھیار جہاد, اس کے ذریعے ہوگا, اور یہ ہے جہاد کبیر بڑا جہاد. اصل جہاد یہی ہے جو اس قرآن کے ذریعے ہوگا. اور تم اس کا انکار کرنے والے یا اس کی ناشکری والنے کی اطاعت مت کرنا, ان کے پیچھے مت چلنا. نہ اس کی انکار کرنے والے, انکار خالی زبان سے ہی تھوڑی ہوتا ہے, وہ بھی ہیں جو زبان سے انکار کرتے ہیں, ہم اسے نہیں مانتے اللہ کا کلام, اور وہ بھی ہیں جو عمل سے انکار کرتے ہیں کہ ہاں ہم اللہ کا کلام تو مانتے ہیں لیکن ہم صرف اسے پڑھتے ہیں, اور عمل ہم کرتے ہیں لوگوں کی لکھی ہوئی کتابوں پر, اللہ کی جو ڈائریکٹ اللہ کے نازل کی ہے اس سے اگر ٹکراتی ہے تب بھی ہم اس پر عمل کرتے ہیں جو لوگوں کی لکھی ہوئی کتابیں. تو یہ بھی ناشکری ہو گئی, یہ بھی کفر ہو گیا, یہ ناشکری ہو گئی, یہ انکار عمل ہی انکار ہوا. وہ چیزیں جو ہمیں مل رہی ہیں جس کی آتھینٹیسٹی اس درجے کی نہیں ہے جو اس کی ہے, ایک ایک لفظ کی حفاظت کے ساتھ میں, اس سے ہم اس کو بدل بھی دیتے ہیں, اس کی بہت سی چیزوں کو کینسل بھی کر دیتے ہیں, تو پھر یہ ناشکری ہے. ان کی اطاعت مت کرنا, ان کے پیچھے مت چلنا, جو اس کو فائنلٹی کے ساتھ میں سب سے بڑا ہتھیار نہیں مانے اور اس کو آخری کسوٹی نہیں مانے, تم ان کی اطاعت مت کرنا, ان کی اتباع مت کرنا. وجاہدہم بہ جہاداً کبیرہ, تم اسے لے کر اٹھنا, اور یہ ہے سب سے بڑا جہاد. لفظ جہاد کے معنی آپ لوگ تو جانتے ہیں کہ لڑائی نہیں ہے, لڑائی کو قتال کہتے ہیں عربی میں, جہاد لڑائی کو نہیں کہتے. آج ہمارے یہاں عام لوگوں کے اندر یہ, پبلک کے اندر یہ ایسی مشہور ہے کہ جہاد کے معنی لڑنا مارنا مرنا. جہاد لفظ کے معنی نہیں, جہاد معنی لگاتار حق کے لیے, امن کے لیے لگاتار مسلسل کوشش کیے چلے جانا, جد و جہد جس کے لیے اردو کے اندر لفظ آتا ہے. اس کو لے کر تم اس جہاد کے اندر, یہ مطلب نہیں کہ صاحب لڑائی کبھی نہیں ہوگی. دیکھیں لڑائی کو جب نہیں کہا تو کبھی نہیں ہوگی. اس قرآن کے ذریعے, اس قرآن کے ذریعے دعوت دینا, اس قرآن کے ذریعے لوگوں کو بلانا, اس قرآن کے ذریعے لوگوں کی عقلوں کو حیران کرنا, اس قرآن کے ذریعے لوگوں کے مسائل حل کرنا, اس قرآن کے ذریعے اپنے مسائل حل کرنا, یہ سب کچھ کرنا, یہی اس قرآن نے تمہیں قانون دیے ہیں, اس قانون کو نافذ کرنا, امپلیمنٹ کرنا اپنی زندگی میں بھی, اور لوگوں کو بھی بتانا کہ یہ قانون سچے ہیں. ان قانون کے اندر وہ بھی ہے کہ بعض موقع لڑائی کے بھی آئیں گے, جہاں تمہیں امن کے لیے اور پیس کے لیے اگر تم کچھ کرنا چاہ رہے ہو اور پھر تمہاری زبردستی تمہیں روکا جا رہا ہے اور زبردستی تمہاری, تو اس میں بھی شرطوں کے ساتھ میں, کنڈیشنز کے ساتھ میں بتایا گیا, جب اس سے زبردستی روکا جائے, تمہارے اوپر حملہ ہو رہا ہے یا کچھ اور بھی شرطیں, کہیں پر کوئی کسی کے اوپر بڑی تعداد میں لوگ دوسروں پر ظلم کر رہے ہیں, اتیاچار کر رہے ہیں, تو وہاں پر جہاد قرآن نے کہا ہے, تو یہ بھی جہاد ہے کہ پھر وہاں اس لڑائی کے حصہ بھی جہاد کے اندر شامل ہو جاتا ہے, اس لیے کہ قرآن نے کہا. تو اس نے بتایا کب امن سے رہو گے, کب دعوت لوگوں کو دیتے رہو گے, کب یہ کہ دعوت دینا بند کر دو لیکن یہ کہ کوئی لڑائی بھی نہیں ہو رہی, ہو کب یہ کہ لڑائی بھی ضروری ہو جائے گی, تو وہ بھی اسی نے بتایا. تو یہ ہے جہاد کہ اس کو تم بناؤ اپنا سب کچھ, اور اس کو لے کر کھڑے ہو جاؤ, اور اس سے لوگوں کی زندگی بھی بدلو, اس سے مخالفوں کو بھی ہراؤ اسی کے ذریعے, کہ ان کی زبانیں بند ہو جائیں. یہ معجزہ تمہیں دیا ہوا ہے, یہ تمہیں, اس کو لے کر نکلو اور ایک جہاد کبیر کرو, بڑا جہاد.